پچھلی ویڈیو میں ہم نے ماضی میں پانی ذخیرہ کرنے کے کون کون سے طریقوں کو استعمال کیا جاتا تھا اس کو دیکھا. اب ہم دیکھیں گے کہ ہم دور جدید یعنی آج کے وقت میں کون کون سے ذریعوں کا یا کون کون سے طریقوں کا استعمال کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلا ہے بند. آپ سب کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی بند پر یعنی ڈیم پر تو گئے ہی ہوں گے. جی ہاں بالکل, میں اسی کی بات کر رہا ہوں. آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ ندیوں پر بہت بڑے بڑے ڈیم اور بند بانے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم کافی زیادہ مقدار میں یعنی بہت زیادہ مقدار میں پانی کو ذخیرہ کر کے رکھ سکتے ہیں یا جمع کر کے رکھ سکتے ہیں. اب اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, اب اگر ایک ڈیم سے بہت سارا پانی رکا ہوا ہے تو اس کے اطراف کی جتنی بھی زمینیں, اس کے آس پاس میں جتنی بھی زمینیں ہیں یا کھیت ہیں, تو ان کھیتوں میں ہم سال بھر زراعت کر سکتے ہیں. سال بھر پانی کی انہیں کوئی بھی دقت نہیں آتی. اور تو اور انہی ڈیم سے ہم آج کل بجلی بھی پیدا کرتے ہیں ایک ٹربائن نامی مشین کا استعمال کر کے. جب ڈیم سے پانی چھوڑا جاتا ہے اور وہ پانی پائپ کے ذریعے اس ٹربائن کو گھماتا ہے, اور جب ٹربائن گھومتا ہے تو اس کے مدد سے بجلی پیدا ہوتی ہے, اور اسی بجلی کا استعمال ہم لوگ ہمارے گھروں میں آج کل کر رہے ہیں. دوسرا ہے بور ویل. بور یعنی ٹیوب ویل. آج کل ہمیں ہمارے محلوں میں یا اطراف میں ایک بڑا سا مشین جو پائپ کے ہاتھ میں لدا ہوتا ہے وہ دیکھنے ملتا ہے. اس کا کیا کام ہوتا ہے عزیز طلبہ؟ اس مشین کا کام ہوتا ہے ان پائپ کی مدد سے زمین میں گڑھا کرنا. پرانے زمانے میں بڑے بڑے کنویں ہوا کرتے تھے, اس کی جگہ پر آج کے وقت میں ان مشین کے ذریعے جو ہے بور ویل کیا جاتا ہے, اور اسی بور ویل کے اندر پانی کی موٹر ڈال کر اسے پانی اوپر ہم لوگ لے سکتے ہیں, اور اس کا استعمال ہم لوگ آج کل کر رہے ہیں. تیسرا ہے آبدار خانے. آبدار خانوں سے کیا مراد ہے؟ آج کل ہم ہمارے گھروں میں مٹکوں کا استعمال کرتے ہیں, انہی مٹکوں کا استعمال باہر بھی کیا جا رہا ہے. جو عوامی چوراہے ہیں جہاں پر باہر کے لوگ آتے ہیں ان کے لیے وہاں پر ان رنجنوں میں ان مٹکوں میں پانی بھر کے رکھا جاتا ہے تاکہ وہ اس پانی کا استعمال کر سکیں.